को और कभी सिक्योरिटी के फुल प्रूफ बंदोबस्त करें। खुदा के करीब हो सकते हैं, खुदा की बारगाह से माफ़ी के तलबगार हो सकते हैं, उतनी ज़्यादा मग़फ़िरत इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, कुरान की तिलावत करनी चाहिए और इबादत पर तवज्जो देनी चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि 19, 20 और 21 माह रमज़ान के दिन पूरे पाकिस्तान में इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत के अय्याम की मुनासबत से मजालिस अज़ा और जुलूस अज़ा बर्पा होते हैं। जिन हालात से हमारा मुल्क गुज़र रहा है और हमारा खित्ता गुज़र रहा है, इन हालात में पाकिस्तान ख़ास हालात से गुज़र रहा है। सबसे पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम पूरी बशरियत के लिए खुदा मुताल की तरफ से एक नेमत उज़्मा की हैसियत रखते हैं। आपकी शख्सियत एक उसवा है, नमूना अमल है तमाम इंसानों के लिए, और आप वो हैं जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने कहा कि अलीयुन मिन्नी व अना मिन हो, अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। अलीयुन माल हक वल हक मा अली, अली हक के साथ है और हक अली के साथ है। यदूर है सुमादार, जिस तरफ अली का रुख होता है हक भी उधर ही मुड़ जाता है। आपका इरशाद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि अलीयुन वल कुरान वल कुरान मा अली, अली कुरान के साथ है और कुरान अली के साथ है। इमाम अली अलैहिस्सलाम के बारे में कहा कि अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म और अली उसका दरवाज़ा है। 1400 साल पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत और आपके फर के मुबारक पर रोज़े की हालत में जो इब्ने मुलजम ने तलवार का वार किया, ये हकीकत में आपके सर मुबारक पर वार नहीं था, दरअसल तमाम सच्चाइयों के सर पर वार था, आदल के सर पर वार था। सदाकत के ऊपर, इल्म के ऊपर, इल्म के ऊपर, तकवा के ऊपर, ज़ुहद के ऊपर, सब्र और रज़ा के ऊपर, गरज ये कि तमाम इंसानी फजीलतों को निशाने पर रखा गया और उन्हें कत्ल किया गया और शहीद किया गया। आपकी शहादत पर जहान इस्लाम सोगवार होता है। लिहाजा ये अय्याम अज़ा दुनिया के अंदर बदलते हुए हालात के तनाज़ुर में अगर देखा जाए तो बहुत अहमियत के हामिल हैं। इन अय्याम में हमें पैगाम देना है बशरियत को कि दुनिया की निजात, आपकी निजात सिर्फ और सिर्फ उस पैगाम में जो अल्लाह के नबी लेके आए हैं, कुरान में है और आपकी तालीमात में है। लिहाजा अय्याम अज़ा के अंदर मजालिस अज़ा में और जितने भी प्रोग्राम हो रहे हैं, इनमें मुसलमानों के दरमियान यूनिटी की फ़ज़ा को और कभी करना है, इत्तफ़ाक़ इत्तेहाद की फ़ज़ा को बेहतर करना है, मुल्की हालात से लोगों को आगाह करना है, लोगों की बसीरत और शऊर में इजाफा करना है। और इसके साथ साथ हुकूमत की जिम्मेदारी है कि सिक्योरिटी के फुल प्रूफ बंदोबस्त करे, और अवाम की भी जिम्मेदारी है, बानियान मजालिस की भी जिम्मेदारी है, स्काउट्स की भी जिम्मेदारी है कि सब मिलकर इन अय्याम के अंदर इन जुलूस अज़ा और मजालिस अज़ा की सिक्योरिटी का खास ख्याल रखें। आप जानते हैं कि कल काबुल में हमला हुआ और बेगुनाह मासूम बच्चे शहीद हो गए। इस वक्त इस खित्ते के अंदर आलमी इस्तिकबार अमेरिका ने दहशतगर्दों का जो जाल फैलाया हुआ है वो उसे एक्टिवेट कर चुका हुआ है और उन्हें हरकत में ला चुका हुआ है। आए दिन हमारे बॉर्डर पर भी हमले होते हैं और हमारे वतन के अंदर भी हमले हुए हैं। इससे पहले पेशावर की मस्जिद का वाकया आपके सामने है, किस कदर दर्दनाक और सोजनाक और अलमनाक वाकया था, इसमें कितनी बेगुनाह कीमती जानें हमसे जुदा हो गई और वो शहीद हो गए और कितने लोग जख्मी हैं। हर घर में कलमी और दुख और दर्द है। लिहाजा हमने गफलत नहीं करनी। इन अय्याम अज़ा के अंदर हमने आगाह रहना है, अपने इतराफ में नजर रखनी है और अपनी सिक्योरिटी का भरपूर बंदोबस्त करना है, ताकि दुश्मन को, इंसानों के दुश्मन को, इस्लाम के दुश्मन को और इन दहशतगर्दों को और तकफीरियों को मौका ना मिले हमें एक और नुकसान पहुंचाने का और एक और हम परवार करने का।
اسی طرح سے ماہ رمضان کے آخری جو جمعہ ہوتا ہے جسے جمعۃ الوداع کہا جاتا ہے، امام خمینی قدس سرہ نے انقلاب اسلامی ایران کے بعد اسے یوم القدس کا نام دیا ہے۔ اس دن کو پوری دنیا کے مسلمانوں کی یونٹی اور وحدت کا دن قرار دیا ہے کہ سارے مسلمان ماہ رمضان کا روزہ رکھتے ہوئے جب آخری جمعے تک پہنچے تو گھروں سے باہر نکلیں فلسطین کے مظلوموں کی حمایت میں۔ آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل ایک غاصب ریاست ہے، ایک غیر قانونی ریاست ہے، ایک اللیجیٹیمیٹ ریاست ہے جس کی کوئی مشروعیت نہیں ہے۔ یہ برطانیہ اور امریکہ کی سازش سے وجود میں آئی ہے۔ یہ ایک ناسور ہے جو مسلمانوں کے دل میں ان عالمی استکباری قوتوں نے اس کو وجود بخشا ہے اور ایجاد کیا ہے۔ لہٰذا ان ایام میں آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے بیت المقدس میں مسجد اقصی میں ظلم ہو رہا ہے۔ کئی سال سے 7 دہائیاں ہونے کو ہیں کہ فلسطینی مظلوم ہیں، در بدر ہیں، جلا وطن ہیں، ان کا قتل عام ہوتا ہے، وہ محاصرے میں ہیں، اور یہ عالمی استکباری قوت ہے جو اپنے آپ کو حقوق بشر کی اور ہیومن رائٹس کی بہت بڑی پرچمدار سمجھتی ہیں۔ اس بچوں کی قاتل حکومت اور ریاست اور انسانوں کی قاتل ریاست جو اسرائیل کی غیر قانونی اور غیر مشروع اور لیجیٹیمیٹ حکومت ہے، چپ ساتھ لیتے ہیں اس کے مقابلے میں، اس کے ظلم کے مقابلے میں چپ ساتھ دیتے ہیں۔ لہٰذا ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس ظلم کے خلاف قیام کریں۔ پھر مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ کون للظالم خصما وللمظلوم اونا، ہر ظالم کے دشمن بن کے رہنا ہے اور ہر مظلوم کا حامی بن کے رہنا ہے۔ لہذا فلسطین کے مظلوموں کا اپنے ساتھ دینا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ وہ دن ہے کہ ہم نے اس کے لیے قربانیاں بھی دی ہیں۔ کوئٹہ کے اندر آپ جانتے ہیں کہ یوم القدس والے دن 100 سے زیادہ اس خودکش حملے میں شہید ہوئے ہیں اور بہت سے زخمی ہوئے ہیں۔ ہم نے ظالم کا مقابلہ کرنا اور مظلوم کا ساتھ دینا ہے، اور اس میں ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا ہے، اور انشاءاللہ پورے پاکستان کے اندر لوگ گھروں سے باہر نکلیں گے، مظلوموں کے حق میں، فلسطینیوں کے حق میں، اسرائیل کے خلاف نکلیں گے۔ یہ دن ہمیں یاد اس طرح بھی توجہ دلاتا ہے کہ دنیا میں جہاں کہیں بھی مظلوم ہے ہمیں انہیں کو نہیں بھولنا ہے، ہم نے ان کو یاد رکھنا ہے، مظلوموں کی حمایت کریں، چاہے وہ کشمیر کے مظلوم ہوں، چاہے وہ یمن کے مظلوم ہوں، چاہے دنیا کے جس خطے میں بھی مظلوم ہوں، ہم نے ان کا ساتھ دینا ہے اور ان کی حمایت کرنی ہے۔ اسی طرح سے آپ جانتے ہیں کہ جو کل واقعہ میں نے پہلے کہا، جو ابھی تازہ واقعہ ہوا ہے کابل کے اندر، جہاں پر منظم طریقے سے اہل تشیع کا قتل عام ہو رہا ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور وہاں کی طالبان رجیم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ان کی حفاظت کا بھرپور بندوبست کریں اور ان قاتلوں کو اور ظالموں کو ان کے خلاف اقدامات کریں اور کارروائی کریں، جیسا کہ وہ دعویٰ بھی کرتے ہیں۔ یہ بہت اہم ہے۔ اس کے بعد ملک کی موجودہ صورتحال، یہ بات سب کے لیے واضح ہے کہ ہم گزشتہ کئی دہائیوں سے ہماری قیادت، ہماری لیڈرشپ، ہمارے شہید قائد علامہ عارف حسین الحسینی قدس سرہ اور ہمارے دیگر شہداء کا یہ نیریٹو تھا، یہ نظریہ تھا کہ امریکہ ہمارا دشمن ہے، وہ جہان اسلام کا دشمن ہے، وہ انسانیت کا دشمن ہے، وہ ایک فرعونی ریاست ہے، وہ ایک نمرودی ریاست ہے جسے کسی بھی قسم کی بھلائی کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، اور اس نے اپنی ظالمانہ ہیجمونی دنیا پر قائم کر رکھی ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا، اسرائیل کا سپورٹر کون ہے؟ امریکہ۔ اگر ایک دن امریکہ پیچھے ہٹ جائے اسرائیل باقی نہیں رہ سکتا۔ ہمارے اسلامی ممالک پر پریشر ڈال کر، دباؤ ڈال کر، کون انہیں اسرائیل کے دروازے پر لے جاتا ہے، آستانے پر لے جاتا ہے؟ اس عالمی سیونزم کے مقابلے میں اور کے آستانے پر امریکہ لے کے جاتا ہے۔ یو اے کو کون لے کے گیا؟ امریکہ۔ بحرین کو کون لے کے گیا؟ امریکہ۔ مصر کو، اردن کو، سب کو کون لے گیا؟ امریکہ۔ الحمدللہ وہاں کی بابصیرت قوم نے، ان کی مقاومت نے، لبنان، فلسطین، انہوں نے ان کے منصوبوں کو خاک میں ملا رکھا ہے۔ امریکہ ہمارا دشمن ہے، یہ ہمارا نیریٹو ہے۔
امریکہ قابل اعتماد نہیں ہے. قرآن کی اصطلاح میں قرآن نے خود کہا ہے مسلمان اگر کوئی قرآن پر یقین رکھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن یتولوا منکم فانہ منہم ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین. خدا صراحت کے ساتھ نہیں کرتا ہے، منع کرتا ہے کہ ان کو اپنا سرپرست مت بناؤ، ان کو اپنا ولی مت بناؤ، ان کے دروازے پر نہ جاؤ، ان کے آستانے پر نہ جاؤ، ان کے آگے نہ جھکو. قرآن صاف کہہ رہا ہے لہذا ان پر اعتماد نہ کرو. سب سے بڑے دشمن ہمارے یہی ہیں. امام خمینی قدس سرہ نے کہا کہ امریکہ سب سے بڑا شیطان ہے، لہذا ہم اسے سب سے بڑا شیطان سمجھتے ہیں، اور جو شیطان پر اعتماد کرتا ہے دھوکہ کھاتا ہے. ہمارے حکمرانوں نے اعتماد کیا شیطان کے اوپر، امریکہ کے اوپر، اور دھوکہ کھایا. ہمارا وطن ٹوٹا امریکہ پر اعتماد کرنے کی وجہ سے. ہمارا وطن باقی ماندہ وطن برباد ہوا امریکہ پر اعتماد کرنے کی وجہ سے اور اس کے راستے پر چلنے کی وجہ سے. اس ملک میں تکفیریت آئی اسی وجہ سے، دہشت گردی آئی اسی وجہ سے، انتہا پسندی آئی اسی وجہ سے. اس ملک کے اندر جو تقسیم در تقسیم ہوئی ہے اس کے پیچھے امریکہ ہے اور امریکہ کے وہ ساتھی ہیں جو ہمارے ملک کے اندر امریکہ پر اعتماد کرتے ہیں اور پھر اس کے اہداف کو لے کے چلتے ہیں. اپنے قوم کے نیشنل انٹرسٹ پر ملک کے کمپرومائز کرتے ہیں. نیشنل سیکورٹی کمپرومائز ہوتی ہے. میرا ایک سوال ہے، مجھے کوئی بتائے کہ یہ جنگ جو ہمارے بارڈر سے باہر ہونی چاہیے تھی ہمارے وطن میں کیسے آئی ہے؟ کون جنگ کو لے گئے ہمارے وطن کے اندر؟ 70-80 ہزار سے زیادہ اپنے جنازے اٹھائے. کیوں؟ یہ ہمارے حکمرانوں نے اور ہماری اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت کی، اور آج تک بظاہر یہ سلسلہ چل رہا ہے کہ ہم نے امریکہ کے انٹرسٹ کو فالو کیا، ہم نے امریکہ کی لائن کو ٹو کیا، اور آج ہم اس جگہ تک پہنچ چکے. 22-23 کروڑ عوام کا ایٹمی ملک ایک بیچارہ ملک بنا ہوا ہے، ایک کمزور ملک بنا ہوا ہے جو اسٹریٹجیکلی بہت اہم جگہ پر واقع ہے. اور ابھی کیا کہا جا رہا ہے کہ بھائی ہم تو امریکہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم تو وینٹیلیٹر پر ہیں، ہم تو اس کے مرہون منت ہیں. سوال، جن لوگوں نے اس ملک کو اس جگہ تک پہنچایا گزشتہ 60-70 سال میں، کبھی ان کا مواخذہ ہوا؟ جنہوں نے ملک توڑا ان کا کبھی مواخذہ ہوا؟ ہرگز. یہ ہمارے شہداء کا نیریٹو تھا کہ پاکستان کو ایک آزاد ریاست ہونا چاہیے، اس کی خارجہ پالیسی آزاد ہونی چاہیے، اس کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے نہ واشنگٹن میں. داخلی خود مختاری پر کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. یہ ہمارے شہید قائد کا نظریہ تھا اور ہم بھی اسی نظریے پر باقی ہیں اور قربانیاں دیتے آئے ہیں. آج ہم ویلکم کرتے ہیں ماضی کے جو حکومت ابھی عمران خان صاحب جو ابھی اس نیریٹو پر آئے ہیں کہ ہم پاکستان کو آزاد ملک دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں کسی کی غلامی قبول نہیں ہے، ہم فیصلے خود کریں گے، ہم آزاد خارجہ پالیسی اپنانا چاہتے ہیں. ہم انہیں ویلکم کرتے ہیں، یہی راستہ ہے. اور باقی بھی تمام سیاسی جماعتوں سے کہتے ہیں کہ یہی راستہ ہے آگے بڑھنے کا، عزت کا بھی راستہ ہے اور ترقی کا بھی راستہ ہے. اس خطے سے امریکہ کو نکالیں، یہاں امریکہ کو نہ رہنے دیں، یہاں امریکہ کو نہ رہنے دیں. الحمدللہ آج پاکستان کی عوام کی اکثریت قاطع اس نیریٹو پر چل رہی ہے کہ ہم غلام نہیں بنیں گے کسی کے. ہمیں داخلی خود مختاری چاہیے، ہمیں آزاد خارجہ پالیسی چاہیے. ہمارے فیصلے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے، ہمارے فیصلے یہاں ہوں گے. امریکہ کو حق نہیں ہے کھاڑ پچھاڑ کا. آپ مجھے بتائیں یہ کوئی ڈکی چھکی بات ہے؟ اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت ہے کہ امریکہ کی تاریخ رہی ہے کہ یہ رجیم چینج کرتا رہا ہے، یہ مداخلت کرتا ہے دوسرے ملکوں کے اندر، انہیں مجبور کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت جب 9/11 ہوا تھا پرویز مشرف صاحب کو امریکی وزیر خارجہ نے ٹیلی فون کیا اور کہا کہ ہمارا ساتھ دو نہیں تو ہم تمہیں اسٹون ایج کی طرف لے جائیں گے، پتھر کی زندگی کی طرف لے جائیں گے. تھریٹ کیا اس نے، سب کو پتا ہے. تھریٹ نہیں کیا امریکہ نے، دھمکی نہیں دی امریکہ نے، آپ لیٹ گئے اس کے آگے اور ملک برباد کر دیا. آپ مجھے بتائیں بھٹو کا قاتل کون ہے؟ ذوالفقار علی بھٹو کا قاتل امریکہ ہے. بے نظیر بھٹو کا قاتل کون ہے؟ امریکہ ہے. امریکہ نے ان کو مارا ہے، امریکہ نے ان کو قتل کرایا ہے، امریکہ نے ان کو شہید کرایا ہے. ہمارے شہید قائد کا قاتل امریکہ ہے. ہمارے جتنے بھی شہید ہیں سب کا قاتل امریکہ ہے، کیونکہ یہ قاتل اس نے پالے ہیں. اور ان لوگوں نے جو امریکہ کے ساتھ مل کر یہ قاتل پالے وہ ہمارے قاتل ہیں پاکستان کے اندر. کیونکہ پاکستان کے عوام کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا.
पाकिस्तान के अवाम जानते हैं कि अमेरिका की खयानतें हमारे वतन के अंदर, अमेरिका ने हमारे वतन के साथ खयानतें की हैं, और जिन लोगों ने उनके साथ मिलकर ये काम किया उन्होंने भी खयानतें की हैं। कोई ढकी छुपी बात है? अब पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है, गली गली में ये बातें होती हैं। रास्ता सही यही है कि हमारे सारी सियासी जमातें, हुक्मरान गैर हुक्मरान जो भी हैं, जो अवाम ने बनाया, जो अवाम का सो नैरेटिव बन चुका हुआ है कि हमने गुलामी कबूल नहीं करनी, हमने आजाद रहना है, फैसले खुद करने हैं, वाशिंगटन में नहीं होने हैं। और जो उनके मुंह से निकल जाए अमेरिका का, जो अमेरिका का यार है, गद्दार है। वाकई अमेरिका का जो आगाना या नागाना तौर पर वतन से दुश्मनी करता है। इसलिए रास्ता यही है। अब कहते हैं जी कि हमें चाहिए कि जो इस वक्त लेटर गेट स्कैंडल बना हुआ है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और गुज़श्ता 70 साल के अंदर जितनी भी अमेरिका ने यहां पर थ्रेट्स किए हैं, मुदाखलते किए हैं, वो चीजें सामने आनी चाहिए, अवाम को बताना चाहिए। क्यों छुपाए हुए आपने? बताएं लोगों को। शमशाद अहमद साहब जो साबका सेक्रेटरी खारजा हैं, उनका एक मैंने क्लिप सुना, वाकई इंसान को हिला के रख देता है। और गैरत वतन इंसान को शर्मिंदा करती है कि ऐसे होता रहे हमारे वतन के साथ। हमने उनकी पॉलिसी को टोकी और वतन को बर्बाद किया है। लिहाजा इस लेटर गेट स्कैंडल का बाकायदा कमीशन बनना चाहिए, गैर जानबदार तहकीकात होनी चाहिए। पाकिस्तान के अवाम मुतमईन नहीं होंगे इस तरह किसी भी लॉलीपॉप से। पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं कि चीजें साफ हों, शफाफ हों। अब कुछ भी नहीं छुपाया जा सकता, हर एक चीज को सामने लाना पड़ेगा, और आ चुका हुआ है, लोग जानते हैं। आपकी सदाकत और सच्चाई का इम्तिहान है, आपकी सिंसियरिटी का इम्तिहान है। और मैं फिर आखिर में तमाम की तमाम सियासी जमातों से, सबसे कहता हूं, मजहबी जमातें, सियासी जमातें, आए मिलकर पाकिस्तान के अंदर अमेरिकी मुदाखलतों के मुकाबले में खड़े हो, स्टैंड ले इंशाअल्लाह। हम माह रमजान वाले मुसलमान हैं, रोजा रखने वाले मुसलमान हैं, हम रोजे रख लेंगे, हम भूखे रह लेंगे। हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने पेट पर पत्थर बांध लिए थे। हम भूखे रह लेंगे, लेकिन अपनी इज्जत, अपनी इंसानी करामत, वतन की गैरत और हमीयत और वतन के कौमी जो मफादात हैं, इन पर कम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, पहले भी मैं कह चुका हूं कि इस वक्त पाकिस्तान को सीरियस थ्रेट है अमन के। एक ऐसी हुकूमत जो इंतहाई कमजोर हो। दावा यह जी कि 4 हुकूमतों, 4 पार्टियों का जो अलायंस था वो कमजोर हुकूमत थी। तो 13-14 पार्टियों का अलायंस जो है ना, बददर्जा ओला कमजोर तार इत्तेहाद है और कमजोर तार हुकूमत है। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हसास हालात के अंदर, जो दुनिया के हालात है, उनमें पाकिस्तान के अंदर इस तरह की कमजोर हुकूमत बहुत मुश्किल है। और हमारे सीरियस खदशात हैं इस अमन अमान के हवाले से। और कोई भी ऐसा वाक़या हुआ तो हमारे हुक्मरान जिम्मेदार होंगे। अमेरिका ने जो पाकिस्तान की इमदाद है उसको बहाल कर दिया है, तो क्या आप समझते हैं कि जो इमरान खान एक बयानिया लेके चल रहे हैं, लेटर गेट की बात करें, तो उसकी सच्चाई है? देखिए, मैं कह रहा हूं कि जी अमेरिका की मुदाखलत में तो कोई शक ही नहीं कर सकता। अमेरिका की तरफ से धमकियों पर कोई शक ही नहीं। ये अमेरिका की तारीख है। पहले भी हुक्मरानों का ऐसे होता रहा है। इमरान खान ने जुर्रत किया, ये बोल पड़ा, इसने बताया कैसे हुआ है। पहला अगर आप सबका रिकॉर्ड निकलवाएं वजारत खारजा से और जो बाकी यहाँ मौजूद है, आपको पता चलेगा कि ये क्या करते रहे हमारे साथ। ये आप खुद आपके सामने मैंने कहा, परवेज मुशर्रफ को क्या कहा अमेरिकी वज़ीर खारजा ने, हमारा साथ दोगे, अगर साथ जो हमारा साथ देगा हमारा दुश्मन है और हम तुम्हें स्टोन एज में ले जाए। ये साफ कहा अमेरिकी वज़ीर खारजा ने, थ्रेट किया उसने केस में। अब सवाल यह है कि वो लेट गए अपने पाकिस्तान को उनके साथ मिलकर ओल्ड स्टेज की तरफ, कहते हैं कि स्टोन एज की तरफ ले जाना शुरू कर दिया उन्होंने। अगर ना मिलते तो शायद आज इतनी बर्बादी ना होती अमेरिका के साथ जो मिले हैं। ये देखिए, पहली बात यह कि हमने पहले भी कहा कि
ہم وہ جو کچھ بھی ہوا ہم اس کے مقابلے میں نے سٹینڈ لیا. وہ غلط کیا انہوں نے, آج بھی کہتے ہیں غلط کیا, پشاور میں بھی غلط کیا, ہر جگہ غلط کیا ہے. لیکن یہ نیریٹو ہمارا تھا, ہمارے اسلاف کا تھا, ہمارے شہید قائد کا تھا کہ پاکستان ہم غلام نہیں ہے کسی کے وہ شہید ہو گئے تھے. ہمارے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے, واشنگٹن میں نہیں ہونے چاہیے, اس لیے شہید ہو گئے تھے. اور پاکستان کے اندر آزادی اور حریت کا پیغام لے کے چل رہے تھے. آج عمران خان نے یہ جو سٹینڈ لیا تو اس کو ویلکم کر رہے ہیں, اچھی بات ہے, باقی کو بھی ویلکم کریں گے. دیکھیے ہم یہ تو پاکستان کے ہم سب کو, عوام کو اس میں آنا چاہیے, جماعتوں کو آنا چاہیے, بالآخر فلسطین کے مظلوموں کے لیے سب کو سٹینڈ لینا چاہیے, ہر ایک کو اس میں شریک ہونا چاہیے.